إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله، الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا ثم شبك بين أصابعه، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بزرگان محترم و معزز سامعین کرام اور عزیز ساتھیوں، گزشتہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے اتحاد و اتفاق اور دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں کچھ اہم باتیں آئی تھیں. آج بھی انشاءاللہ تعالی اتحاد و اتفاق ہی کے سلسلے میں کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. اس لیے کہ اتحاد و اتفاق وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. اس کے بغیر ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، اس کے بغیر ترقی کی، بلندیوں کی، عروج کی منزلوں کو ہم طے نہیں کر سکتے. مسلمانوں کا جو ماضی ہے، مسلمانوں کی جو تاریخ ہے، مسلمانوں کی جو پچھلی زندگی ہے، وہ بہت ہی شاندار اور عظیم الشان ہے. اور بارہا آپ حضرات واقعات سنتے رہتے ہیں کہ کس طرح روشن اور جاندار ان حضرات کی زندگیاں تھیں. خلافت راشدہ، خلافت عباسیہ، خلافت عثمانیہ، خلافت بنو امیہ، یہ سب مسلمانوں کی حکومتیں تھیں جو سال ہا سال تک اس دھرتی پر، اس دنیا میں قائم رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر سے عرصے میں عرب کے جیالوں پر ایسی محنت کی، ایسی کوشش کی کہ وہ لوگ جن کو جاہل کہا جاتا تھا، وہ لوگ جن کو برے القاب سے یاد کیا جاتا تھا، وہ صحابہ بن گئے. اسی لیے کسی شاعر نے کہا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی کہ مردوں کو مسیحا کر دیا. ایک زمانہ تھا کہ حضرات صحابہ جاہلیت کے دور میں خود جاہل تھے، خود راستے سے ہٹے ہوئے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں جو تقریباً 60 پر 3 سال کا عرصہ ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام مکہ مکرمہ میں 50 پر 3 سال رہے، 40 سال نبوت سے پہلے کے اور 13 سال نبوت کے بعد کے، تو 50 پر 3 سال مکہ میں رہے اور ہجرت کے بعد 10 سال مدینہ میں رہے. تو یہ 60 پر 3 سال کا عرصہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حضرات صحابہ کی تربیت کے لیے، حضرات صحابہ کے تزکیے کے لیے نمونہ بن گیا، آئیڈیل بن گیا.
اور ایسی محنت ہوئی ایسی محنت ہوئی، اللہ تبارک و تعالی نے حضرات صحابہ کی، ان مسلمانوں کی قرآن پاک کے اندر تعریف فرمائی، اولئک هم المفلحون، کہ یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، فلاح پانے والے ہیں، اولئک هم المتقون، یہی لوگ تقوی پرہیزگاری والے ہیں، اللہ نے تعریف فرمائی، ان کی نمازوں کی تعریف فرمائی، ان کے رکوع کی تعریف فرمائی، ان کے سجدوں کی تعریف فرمائی، یہاں تک کہ ان کے دلوں کے اندر جو تقوی بستا ہے، پرہیزگاری بستی ہے، اس کی بھی تعریف فرمائی، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، ان کے تقوی کی تعریف فرمائی، اور ان کے لیے خوشخبریاں سنائی، لہم مغفرۃ و اجر عظیم، کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے اجر عظیم ہے، بہت بڑے انعامات ہیں، بہت بڑے تحفے اللہ کی طرف سے ان کے لیے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے کہا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، کہ میں ان سے راضی ہو گیا اور یہ مجھ سے راضی ہو گئے۔ تو پھر اللہ کے نبی کے بعد خلافت راشدہ جو تقریباً 30 سال کا عرصہ ہے، صحابہ نے حکومت کی، پھر اس کے بعد کئی خلافتیں اس دنیا میں چلیں، اندلس میں مسلمانوں نے تقریباً 800 سال تک حکومت کی، ہمارے اس ملک ہندوستان میں مسلمانوں نے تقریباً 850 سال حکومت کی، بڑا شاندار ماضی تھا مسلمانوں کا، اور آج بھی اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے اندر کچھ کمی نہیں رکھی ہے، اللہ نے ہر چیز عطا کر کے رکھی ہے، ہمیں استعمال کرنے کا طریقہ نہیں آ رہا ہے۔ دنیا میں سب سے بڑی آبادی پہلے نمبر پر عیسائیوں کی ہے، کس کی ہے؟ عیسائیوں کی ہے، کرسچنوں کی ہے، اور دوسرے نمبر کی سب سے بڑی آبادی مسلمانوں کی ہے پوری دنیا میں۔ عیسائی سب سے زیادہ ہیں، ان کے بعد مسلمان سب سے زیادہ ہیں، پھر مسلمانوں کے بعد دوسری قومیں، دوسرے دھرموں کے لوگ آباد ہیں۔ دنیا کے ہر 5 آدمیوں میں سے 2 آدمی مسلمان ہیں، دنیا کے ہر 5 آدمیوں میں سے 2 آدمی عیسائی ہیں اور 1 آدمی مسلمان ہے، اس طرح ہے۔ تو دنیا کی دوسری سب سے بڑی آبادی مسلمانوں کی ہے، اور اس کے علاوہ سونا کہاں سے نکلتا ہے؟ مسلمانوں کے ملکوں سے۔ پیٹرول اور ڈیزل کہاں سے نکلتا ہے؟ مسلمانوں کے ملکوں سے۔ اور بہت بڑے بڑے امیر، رئیس، دولت مند اللہ نے مسلمانوں میں بنائے ہیں، آج بھی اللہ نے کوئی کمی نہیں رکھی ہے، لیکن اس کے باوجود مسلمان ذلیل و خوار ہو رہا ہے، مسلمان رسوا ہو رہا ہے۔ آج جو ترقیاں ہم مغربی ممالک میں دیکھتے ہیں کہ امریکہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا، لندن کہاں سے کہاں پہنچ گیا، فرانس کہاں سے کہاں پہنچ گیا، یورپی ممالک کہاں سے کہاں پہنچ گئے، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں یہ ساری ترقیاں مسلمانوں کی مرہون منت ہیں، ورنہ ان لوگوں کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا۔ مسلمانوں کے اندر بڑے بڑے سائنسدان، بڑے بڑے فلاسفر، بڑے بڑے ماسٹر اور بڑے بڑے علم رکھنے والے گزرے ہیں، انگریزوں کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔
وہ ایک نمبر کی گئے گزری جاہل قوم تھی۔ جس وقت تاتاریوں کا فتنہ آیا اور انہوں نے اندلس پر تاشقند پر حملہ کیا تو ہزاروں لاکھوں کتابیں سائنس کی، ٹیکنالوجی کی اور دیگر چیزوں کی جو مسلمانوں نے لکھی تھی وہ چوری کر کے لے گئے امریکہ، فرانس، لندن وغیرہ۔ اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا۔ تو یہاں سے اندلس سے، تاشقند سے انگریزوں نے، مسلمانوں نے جو کتابیں لکھی تھی ان کو چوری کر کے وہاں لے گئے اور وہاں جا کر انگریزی زبانوں میں ان کتابوں کا ترجمہ کیا اور اپنے نام ڈال ڈال کر اب وہاں کی کتابوں کو شائع کیا۔ لکھا تھا مسلمانوں نے، اس کو انگریزی میں ٹرانسلیٹ کر کے اپنا نام دے دیا اور وہاں سے سائنس کی چیزیں، ٹیکنالوجی کی چیزیں، موبائل بنانا، کمپیوٹر بنانا، ہوائی جہاز بنانا، پانی کی جہاز بنانا، انٹرنیٹ، گوگل، یہ جتنی چیزیں ہیں سب مسلمانوں کی مرہون منت ہیں، چوری کر کے لی گئی ہیں۔ تو اس طرح آج امریکہ ہندوستان سے 10 سال آگے ہو گیا، یورپی ممالک کئی سال ہندوستان سے آگے ہو گئے۔ تو بتانا یہ چاہ رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں میں کچھ کمی نہیں رکھی ہے، اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے، بہت ساری صلاحیتیں، بہت ساری قابلیتیں، بہت ساری طاقتیں، قوتیں، دولت کا انبار، پیٹرول، ڈیزل، سونا اللہ نے دے رکھا ہے، لیکن ہمیں استعمال کرنے کا طریقہ نہیں آ رہا ہے، ہمیں یوز کرنے کا سلیقہ نہیں آ رہا ہے کہ کب کیسے استعمال کرنا ہے، کیا کرنا ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم مسلمانوں کے درمیان پہلے مسلمانوں کی طرح اتحاد و اتفاق نہیں ہے، میل جول نہیں ہے، پیار محبت نہیں ہے۔ حضرات صحابہ میں کئی قسم کے صحابہ تھے، کئی ملکوں کے صحابہ تھے، کئی زبانوں کے صحابہ تھے، لیکن کبھی بھی حضرات صحابہ اکرام نے وطن کی بنیاد پر، حسب و نسب کی بنیاد پر، خاندان قبیلے کی بنیاد پر، رنگ و نسل کی بنیاد پر کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری جڑیں ختم کر کے رکھ دی تھیں ان چیزوں کی۔ اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت بلال حبشی بھی تھے جو حبشہ کے رہنے والے تھے، اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت صہیب رومی بھی تھے جو روم کے رہنے والے تھے، اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت ابو ذر غفاری بھی تھے جو غفار کے رہنے والے تھے، اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت سلمان فارسی بھی تھے جو فارس کے رہنے والے تھے، مختلف صحابہ تھے، لیکن کبھی بھی صحابہ کے درمیان ان چیزوں کی بنیاد پر کہ تو حبشہ کا ہے، تو فارس کا ہے، تو روم کا ہے، تو فلاں کا ہے، تو نینوا کا ہے، تو عرب کا ہے، تو عجم کا ہے، کوئی لڑائی اور کوئی جھگڑا نہیں ہوا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایسی تربیت فرمائی تھی۔ اور اسی اتحاد و اتفاق کی برکت سے حضرات صحابہ کرام نے دنیا پر حکومتیں کی تھیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے تقریباً آدھی دنیا پر حکومت کی، آدھی دنیا پر، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ آج ایک گلی کا، ایک محلے کا کوئی کونسلر ہوتا ہے، اس کا کیا مقام ہوتا ہے؟ ایک ایم ایل اے، ایک ایم پی، سی ایم، اس کو کیا گریڈ ہوتا ہے؟
ایک وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، وزیر داخلہ، وزیر خارجہ، ان کو کیا مقام حاصل رہتا ہے؟ آدھی دنیا پر حکومت کرنا کوئی معمولی بات ہے؟ کوئی معمولی کام ہے؟ اور لکھنے والوں نے یہاں تک لکھا کہ عمر فاروق کی عمر نے عمر کو ساتھ نہیں دیا، اگر زندگی ساتھ دیتی تو عمر ساری دنیا پر حکومت کر دیتے اور ساری دنیا میں اسلام کا ڈنکا بجا دیتے۔ 10 سال کچھ مہینے حضرت عمر فاروق نے حکومت کی، لکھنے والوں نے لکھا اگر مزید 10 سال رہ جاتے دنیا کے کونے کونے میں حضرت عمر کی حکومت ہوتی اور اسلام کا پرچم لہراتا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 19 سال تک حکومت کی، 19 سال تک حکومت کی اور بڑے بڑے کارنامے آپ نے انجام دیے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کیسی حکومت کی؟ انسان تو انسان، جانوروں پر بھی آپ کی حکومت چلا کرتی تھی۔ انسانوں پر حکومت کرنا تو آسان ہے نا، جانوروں پر بھی آپ کی حکومت چلا کرتی تھی۔ آپ کا رعب اور آپ کا دبدبا تھا۔ آپ کی حکومت کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کی دور حکومت میں کسی بھیڑیے کو ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ کسی بکری کو کھا جائے، کسی شیر کو، کسی چیتے کو یہ ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اس سے کمزور درجے کے کسی جانور کو وہ کھا جائے۔ ایک ساتھ بکریاں اور بھیڑیے ایک نہر میں، ایک دریا پر پانی پی رہے ہیں، نہ بکری بھیڑیے کو دیکھ کر بھاگ رہی ہے، نہ بھیڑیا بکری کے اوپر حملہ کر رہا ہے۔ ایسی حکومت، اتنا عدل و انصاف۔ ایک مرتبہ ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، اچانک ایک بھیڑیے نے آ کر حملہ کر دیا۔ اسی وقت اس چرواہے کی زبان سے نکلا، شاید آج عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا ہوگا، اسی لیے اس بھیڑیے نے بکری کے اوپر حملہ کیا ہے۔ تحقیق کی گئی تو معلوم ہوا کہ واقعتاً اس دن حضرت عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا تھا۔ جب تک حضرت زندہ تھے، حیات تھے، ایک بھیڑیے کو ہمت نہیں ہے کہ وہ بکری کے اوپر حملہ کر دے۔ ایسی حکومت۔ اندلس میں مسلمانوں کی کیسی حکومت تھی؟ بڑی بڑی مسجدیں، بڑے بڑے مدرسے، بڑی بڑی خانقاہیں، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے صلحاء وہاں سے پیدا ہوئے۔ ہندوستان میں تقریباً 850 سال تک مسلمانوں کی حکومت رہی۔ عالمگیر اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ تک بھی بہترین حکومت رہی۔ عالمگیر اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد مغل بادشاہوں میں عیاشی پیدا ہو گئی، مکاری پیدا ہو گئی، گانا بجانا عام ہو گیا، ڈی جے، بینڈ باجا، سما خانیاں عام ہو گئیں، اختلافات، جھگڑے، فسادات، یہ ساری چیزیں شروع ہو گئیں، جس کی وجہ سے ہندوستان سے حکومت ختم ہوئی اور انگریزوں کے ہاتھ میں آئی۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب انگریز ہندوستان کے اندر آئے تو 100 سال تک صرف وہ یہ دیکھتے رہے، کوشش کرتے رہے کہ ہندوستان کے اندر حکومت کیسے کرنا ہے، ہندوستان پر قبضہ کیسے کرنا ہے۔ 100 سال تک انہوں نے پلاننگ کی ہے، 100 سال تک انہوں نے میٹنگیں کی ہیں، 100 سال تک انہوں نے مشورے کیے ہیں، تو 100 سال کے بعد ان کو نتیجہ نکلا کہ ہندوستان کے اندر اگر حکومت کرنا ہے تو ایک ہی رول ہے، ایک ہی رول ہے۔ وہ رول کیا ہے؟ کہ پھوٹ ڈالو اور حکومت کرو، پھوٹ ڈالو حکومت کرو، لڑائی جھگڑا مچاؤ حکومت کرو۔ انگریزوں نے دیکھا کہ ہندوستان کے اندر جو مسلمان ہیں، جو غیر مسلم ہیں،
ہندو بھائی ہیں، وہ آپس میں مل جھل کر رہتے ہیں، پیار محبت سے رہتے ہیں، کوئی تعصبیت، کوئی عداوت و بغاوت، کوئی نفرت یہاں کے مسلمانوں اور غیر مسلموں کے درمیان نہیں ہے۔ ان کی شادیوں میں وہ شرکت کر رہے ہیں، ان کی شادیوں میں یہ شرکت کر رہے ہیں، ان کے جنازوں میں وہ آ رہے ہیں، ان کے جنازوں میں یہ آ رہے ہیں، یعنی ہر اچھے برے میں یہ لوگ شرکت کر رہے ہیں۔ جب تک یہ اتحاد و اتفاق رہے گا، جب تک یہ میل جول رہے گا، ہندوستان کے اندر ہم حکومت نہیں کر سکتے، ہندوستان کے اوپر ہم قبضہ نہیں کر سکتے۔ ایک کام کرنا ہے کہ مسلمانوں اور غیر مسلموں کے درمیان پھوٹ ڈال دو، ان کے درمیان اختلافات پیدا کر دو، پھر دیکھو ہمارے لیے کیسے راستے ہموار ہوتے ہیں۔ تو اس پالیسی کو انہوں نے اپنا کر مسلمانوں اور غیر مسلموں کے درمیان لڑائیاں مچا دیں، جھگڑے مچا دیے، کبھی کسی بت کی توہین کر دی اور مسلمانوں کا نام ڈال دیا، کبھی کسی مندر کو رات میں توڑ دیا اور مسلمانوں کا نام ڈال دیا، کبھی کسی مسجد کی توہین کر دی اور ہندوؤں کا نام ڈال دیا۔ یہ ہندو اور مسلمان نہیں کر رہے تھے، بلکہ ان کے درمیان جو انگریز تھے وہ کر رہے تھے، لیکن یہاں مسلمان اور یہاں غیر مسلم غلط فہمی کا شکار ہو گئے اور ان کے درمیان لڑائیاں جھگڑے شروع ہو گئے، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مسلمان اور غیر مسلم مارے گئے۔ پھر انگریزوں نے حکومت کی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اسلام صرف نماز و روزے کا نام نہیں ہے، اسلام صرف زکوٰۃ اور حج بیت اللہ کا نام نہیں ہے، اسلام صرف صدقہ و خیرات کا نام نہیں ہے، اسلام صرف ٹوپی داڑھی جھبے کا نام نہیں ہے۔ یہ چیزیں اسلام کا ایک شعبہ ہیں، اسلام کے کئی شعبے ہیں نا، ایمانیات کا شعبہ، عبادات کا شعبہ، معاملات کا شعبہ، معاشرت کا شعبہ، اخلاقیات کا شعبہ، سیاسیات کا شعبہ، مختلف شعبے ہیں۔ تو یہ نماز روزہ، حج بیت اللہ، ذکر و تلاوت، یہ عبادات کا ایک شعبہ ہے، اور بقیہ شعبوں پر کون عمل کرے گا، اور بقیہ شعبوں کو کون زندہ کرے گا؟ اتحاد و اتفاق پیدا کرنا، میل جول رکھنا، پیار محبت سے رہنا، یہ اسلام کا اہم شعبہ ہے، اسلام کا ایک اہم عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں جگہ جگہ اتحاد و اتفاق کی تعلیم دی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر جگہ جگہ ایک رہنے کی تعلیم دی ہے۔ قرآن پاک کا چوتھا پارہ، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اے لوگوں، اللہ کی رسی کو، اللہ کے دین کو، اللہ کے قرآن کو مضبوطی سے تھام لو، مضبوطی سے پکڑ لو، وَلَا تَفَرَّقُوا، منتشر مت ہو جاؤ، فرقوں میں مت بڑھ جاؤ، اختلافات میں مت پڑو۔ اللہ نے یہ پیغام دیا، انما المؤمنون اخوا، سورہ حجرات کے اندر اللہ نے کہا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان مؤمنین آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اور تیسری جگہ اللہ نے کہا، وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا، تم لڑائیوں میں، جھگڑوں میں مت پڑو، اگر خدا نہ خواستہ تم آپس میں لڑو گے، آپس میں جھگڑو گے، آپس میں اختلافات کرو گے، خانہ جنگی میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اللہ نے کہا تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، وَلَا تَذْهَبَ رِيحُكُمْ،
تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، کیا مطلب؟ تمہارا روب، تمہارا دبدبا ختم ہو جائے گا۔ ایک زمانہ تھا غیر اللہ کو ماننے والے، پتھروں کی پوجا کرنے والے، گائے کا پیشاب پینے والے مسلمانوں کے سامنے آ کر ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے تھے، مسلمانوں کے ہاتھوں میں حکومت کا کنٹرول تھا۔ اور آج حالت کیا ہو گئی؟ سال ہا سال حکومت کرنے کے باوجود آج مسلمانوں کی حالت کیا ہے؟ کیا ہمارے مسلمان اغیار کے دروازوں پر نہیں جا رہے ہیں؟ اغیار کی دہلیزوں پر نہیں جا رہے ہیں؟ جا تو رہے ہیں ہی، اللہ رحم فرمائے، جا کر پیشانیاں اور سر ان کے پیروں پر رکھ رہے ہیں، ان کے قدموں پر جھکا رہے ہیں۔ یہ نوبت نہیں آئی؟ کل میں نے ایک ویڈیو دیکھا، میسور کا ایک لیڈر مسلمان ہے، میں نام نہیں لیتا، ایک مندر کے اندر گیا ہے اور جا کر پوجا کر رہا ہے، حالانکہ مشہور و معروف لیڈر ہے، مسلمان ہے، اور ان کے باپ بھی بڑے آدمی تھے، اور مندر کے اندر جا کر پوجا کر رہا ہے، آرتی اتار رہا ہے۔ کیا نوبت نہیں آئی؟ کتنے مسلمان ایسے ہیں جو اغیار کے دروازوں پر جاتے ہیں، غیروں کے دروازوں پر جاتے ہیں، جا کر ان کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں، وہ گالیاں دے، وہ تھوکے، وہ بھگائے، وہ تھتکارے، سب سن کر برداشت کر کے آتے ہیں، ان کی پیشانیوں پر بل بھی نہیں پڑتا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ طوفان کا آنا، زلزلے کا آنا، سیلاب کا آنا یہ اللہ کا عذاب ہے؟ ارے بھائی، جس طرح طوفان کا آنا، زلزلے کا آنا، سیلاب کا آنا، آندھی کا آنا، زمین کا پھٹ جانا اللہ کا عذاب ہے، ٹھیک اسی طرح محمد کے غلاموں کا کسی غیر کے دروازے پر کھڑے ہو جانا یہ بھی اللہ کا عذاب ہے، یہ بھی اللہ کا عذاب ہے۔ محمد کے غلاموں کی کیا شان ہے؟ صحابہ کے غلاموں کی کیا شان ہے کہ نبی کا ماننے والا، صحابہ کو ماننے والا، بزرگوں کو ماننے والا، قرآن پر ایمان رکھنے والا، یہ غیر کے سامنے جا کر ہاتھ باندھ کر کھڑے، یہ اللہ کا عذاب نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ اللہ کی پھٹکار نہیں تو اور کیا ہے؟ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہوں کے دسترخوان پر کھانا کھانے کے لیے بیٹھے ہیں، کھانے کا ایک لقمہ دسترخوان پر گرتا ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے کہ کھانے کا لقمہ اگر دسترخوان پر گر جائے تو اسے اٹھا کر صاف کر کے کھا لو۔ حضرت حذیفہ اس کھانے کے نوالے کو اٹھا کر صاف کر کے کھانے جاتے ہیں، ایک اور صاحب حضرت حذیفہ کے بغل میں بیٹھے تھے، انہوں نے کوہنی مار کر حضرت حذیفہ سے کہا، اے حذیفہ کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ یہ بادشاہوں کا دسترخوان ہے، یہ شہنشاہوں کا دسترخوان ہے، یہ منسٹروں کا دسترخوان ہے، اور یہاں تم گرا ہوا لقمہ اٹھا کر کھا رہے ہو؟ قربان جائیں ان کے ایمان پر، ان کی جرأت پر، ان کی بہادری اور بے باکی پر۔ حضرت حذیفہ نے بھرے مجمع میں جواب دیا، اترک سنت حبیبی لہؤلاء الحمقاء، ان بے وقوفوں کی وجہ سے، ان پاگلوں کی وجہ سے، ان احمقوں کی وجہ سے میں میرے حبیب کی سنت کو چھوڑ دوں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ کسی کا بھی دسترخوان رہے، میرے پیارے حبیب کی سنت ہے کہ اگر لقمہ دسترخوان پر گر جائے اٹھا کر صاف کر کے کھا لو۔ میں ان بادشاہوں کو ٹھکرا سکتا ہوں لیکن میرے محبوب کی سنت کو چھوڑ نہیں سکتا، یہ جرات مندی۔ اور آج کیا حال ہے؟ اتحاد و اتفاق بہت بڑی نعمت ہے،
جب تک مسلمانوں کے درمیان اتحاد نہیں آئے گا، اتفاق نہیں آئے گا، آپسی جھگڑے ختم نہیں ہوں گے، تب تک حالات درست نہیں ہوں گے، حالات درست نہیں ہوں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا المؤمن للمؤمن کالبنیان، کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے دیوار کی طرح ہے، ایک مضبوط مکان کی طرح ہے، یشد بعضہ بعضا، کہ جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو طاقت پہنچاتا ہے، مضبوط کرتا ہے۔ اب مجھے بتائیے، اتنی بڑی عمارت ہے، اتنی بڑی مسجد ہے، یہ پوری ایک مضبوط تعمیر ہے، اب یہ آپس میں ایک دوسرے کو پکڑے ہوئے ہیں، یہ پلر، یہ چھت، یہ دیواریں آپس میں ایک دوسرے کو پکڑے ہوئے ہیں، اگر ایک پلر گر جائے تو دوسرا پلر سنبھال لے گا، اگر ایک دیوار گر جائے دوسری دیوار سنبھال لے گی، ایک دروازہ ٹوٹ جائے دوسرا دروازہ کام دے دے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمان اسی طرح ہیں کہ ایک دوسرے کے وہ قوت بازو ہیں۔ اور مزید سمجھانے کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو اس طرح داخل کیا، ثم شبک بین اصابعہ، کہ جس طرح یہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں ملی جلی ہیں، اس طرح مسلمان ہیں، اس طرح مسلمان ہیں۔ اور ایک جگہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پورے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، ایک بدن کی طرح ہیں، اب پورے جسم میں کسی ایک عضو کو تکلیف ہو جائے تو پورا جسم لرز جاتا ہے، سر میں درد ہو جائے پورا بدن اسے محسوس کرتا ہے، پیر میں کوئی کانٹا چبھ جائے پورا بدن اسے محسوس کرتا ہے، ہاتھ کو کوئی تکلیف ہو جائے پورا بدن اسے محسوس کرتا ہے، پیٹ میں درد ہو جائے پورا بدن اسے محسوس کرتا ہے، جس طرح ایک عضو کو تکلیف پہنچتی ہے پورا بدن لرز جاتا ہے، ٹھیک اسی طرح کسی ایک مسلمان کو بھی تکلیف پہنچتی ہے دوسرا مسلمان اس کے لیے تڑپ جاتا ہے، اس کے لیے بلک جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا آج جو فلسطین کے اندر حالات چل رہے ہیں، فلسطین ہندوستان سے ہزاروں کلومیٹر دور ہے، لیکن وہاں کے حالات دیکھ کر، وہاں کے منظر نامے کو دیکھ کر کیا ہمارا دل ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہو جاتا؟ کیا ہمارے آنکھوں سے آنسو نہیں جاری ہو جاتے؟ کیا ہمارا دل اس منظر کو دیکھ کر نہیں کانپتا کہ دنیا کی سب سے بڑی ظالم طاقت، ظالم حکومت مسلمانوں پر، فلسطینیوں پر، غزہ پر حملہ کر رہی ہے؟ اب تک تقریباً 30,000 تک مسلمان شہید ہو چکے ہیں، جس میں تقریباً 9,000 بچے ہیں، 9,000 معصوم بچے ہیں، 5,000 تقریباً بوڑھے ہیں، وہاں حالات پیش آ رہے ہیں، وہاں شہید ہو رہے ہیں، لیکن ہمارا دل یہاں رو رہا ہے، ہمارا دل یہاں تڑپ رہا ہے۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے بھائی ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے ایک مضبوط دیوار ہے، پوری امت مسلمہ، پوری ملت اسلامیہ ایک جسم کی طرح ہے، کہیں بھی کسی مقام پر بھی مسلمان کو تکلیف پہنچتی ہے، مسلمان کو یہاں درد ہوتا ہے، مسلمان کو یہاں تکلیف پہنچتی ہے، فلسطین میں ہو رہا ہے، غزہ میں ہو رہا ہے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، بوڑھے شہید ہو رہے ہیں، بچے شہید ہو رہے ہیں، عورتیں شہید ہو رہی ہیں، نوجوان شہید ہو رہے ہیں، کیا ہمارا دل نہیں تڑپ رہا؟ میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، فلسطین میں جو لڑائی ہو رہی ہے، آپ یاد رکھیں یہ کوئی قومی لڑائی نہیں ہے، یہ ملکوں کی لڑائی نہیں ہے، یہ دو قوموں کی، دو ملکوں کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ یہ ایمان اور کفر کی لڑائی ہے۔
فلسطین سے ہمارا رشتہ، بیت المقدس سے ہمارا رشتہ، مسجد اقصیٰ سے ہمارا رشتہ ایمان کا رشتہ ہے، اسلام کا رشتہ ہے۔ ہم ایسا ہی ان کے لیے دعائیں نہیں کر رہے ہیں، ہم ایسا ہی ان کے لیے نہیں تڑپ رہے ہیں، ہمارا ایمان کا رشتہ ان کے ساتھ ہے، اسلام کا رشتہ ہمارا ان کے ساتھ ہے۔ مسجد اقصیٰ بیت المقدس یہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، پہلا قبلہ ہے۔ خانہ کعبہ بعد میں دوسرا قبلہ بنا، پہلا قبلہ مسجد اقصیٰ ہے، بیت المقدس ہے۔ ہمارا ملک، ہمارا بھارت، یہ ہماری جان ہے۔ ایک جملہ یاد رکھیں، ہمارا ملک، ہمارا بھارت، یہ ہماری جان ہے، لیکن فلسطین، مسجد اقصیٰ، بیت المقدس ہمارا ایمان ہے، ہمارا ایمان ہے۔ ہم اس پر بھی آنچ نہیں آنے دیں گے اور اس پر بھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اب ہم تو کچھ کر نہیں سکتے۔ الدعاء سلاح المؤمن، دعا مومن کا ہتھیار ہے، تو دعا ہی کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی سے التجائیں کریں گے، منتیں کریں گے، سماجتیں کریں گے، دعا ہی کے ذریعے۔ تو اتحاد و اتفاق یہ بہت بڑی دولت ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ حضرات صحابہ کے درمیان بھی مسائل کے اندر اختلاف تھا، لیکن کبھی بھی کسی صحابی نے ان مسائل کے اختلاف کی وجہ سے ذاتی طور پر کوئی اختلاف نہیں کیا۔ مسائل کا اختلاف مسائل کی حد تک، ان مسائل کے اختلاف کو ذات کی حد تک نہیں لانا چاہیے۔ حضرات صحابہ کے درمیان ہزاروں اختلافات مسائل کے تھے، لیکن ذات کے اعتبار سے ایک رائی کے دانے کے برابر بھی صحابہ میں اختلاف نہیں تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جب حضرت عثمان غنی کو دشمنوں نے گھیر لیا، جنہوں نے گھیرا تھا وہ بھی مسلمان تھے، غلط فہمی کا شکار تھے۔ اب نماز کا وقت ہو گیا تو حضرت عثمان کے لشکر کے ایک آدمی نے حضرت عثمان غنی سے کہا، اے امیر المؤمنین، باغیوں کا لشکر جو ہے اس کا سردار نماز پڑھا رہا ہے، یعنی ہمارا مخالف، ہمارا دشمن نماز پڑھا رہا ہے، ہم کیا اس کے پیچھے نماز پڑھیں؟ باغی ہے، مد مقابل میں آیا ہے۔ حضرت عثمان غنی کہہ سکتے تھے، نہیں نہیں، وہ ہمارا مخالف ہے، مد مقابل ہے، اس کے پیچھے نماز نہ پڑھو۔ لیکن حضرت عثمان غنی نے کہا، ہمارا مد مقابل ہے، ہمارا مخالف ہے، لیکن مسلمان تو ہے، تم اس کے پیچھے نماز پڑھ لو۔ تو حضرت عثمان غنی کے لشکر نے بھی باغیوں کے پیچھے نماز پڑھی۔ یہ اتحاد و اتفاق کی کتنی بڑی دلیل ہے۔ ایسی ہزاروں مثالیں ہیں، ہزاروں مثالیں ہیں۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں، دونوں کے مسائل میں بہت اختلاف ہے، نمازوں کے مسائل میں اختلاف ہے، وضو کے مسائل میں اختلاف ہے، روزے کے مسائل میں اختلاف ہے، ہزاروں اختلافات ہیں، لیکن امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام اعظم ابو حنیفہ کی قبر مبارک کے پاس جاتے ہیں، آپ کی قبر مبارک کی مسجد میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھتے ہیں، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ شافعی طریقے کو چھوڑ کر حنفی طریقے پر نماز پڑھتے ہیں۔ حضرت کے شاگردوں نے، حضرت کے مریدوں نے امام شافعی سے کہا، حضرت آپ شافعی مسلک کے ہو کر حنفی نماز پڑھ رہے ہیں۔ امام شافعی نے بڑا بہترین جواب دیا کہ اتنے بڑے امام کے سامنے میرے مسلک پر نماز پڑھتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، مجھے شرم آتی ہے، اس لیے میں نے اپنے مسلک کو چھوڑ کر امام اعظم ابو حنیفہ کے مسلک پر نماز پڑھی ہے۔ یہ اتحاد ہے، یہ اتفاق ہے۔ مسائل میں اختلاف
امت میں پہلے سے تھا، اب بھی ہے اور قیامت تک رہے گا، لیکن ان مسائل کے اختلافات کو بنیاد بنا کر ہمیں آپس میں نہیں لڑنا ہے، ہمیں آپس میں نہیں جھگڑنا ہے۔ حنفیوں میں، شافعیوں میں، مالکیوں میں، حنبلیوں میں، دیوبندیوں میں، بریلویوں میں، غیر مقلدوں میں اختلافات ہیں، لیکن اختلافات اپنی جگہ، لیکن اب اختلافات کا مسئلہ نہیں ہے، اب ایمان اور کفر کا مسئلہ ہے، اب اسلام اور کفر کا مسئلہ ہے، اب اتحاد کرنا، اتفاق کرنا، ایک پلیٹ فارم پر آنا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک۔ ایک ہے سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک۔ کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا، تم مغل بھی ہو، سید بھی ہو، پٹھان بھی ہو، پہلے بتاؤ تو صحیح مسلمان بھی ہو۔ علامہ اقبال نے کہا، تم مغل بھی ہو، سید بھی ہو، پٹھان بھی ہو، پہلے بتاؤ تو صحیح مسلمان بھی ہو۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ چیزیں، پٹھان ہونا، سید ہونا، مغل ہونا، افغانی ہونا، عجمی ہونا، عربی ہونا، یہ امتیاز کی، بڑھاوے کی دلیل نہیں ہے۔ اتحاد و اتفاق کی بنیاد ایمان ہے، اسلام ہے، مسلمان ہے، بس ہمارا بھائی ہے، وہ کوئی بھی رہے، وہ عربی رہے، عجمی رہے، کوئی بھی رہے، مسلمان ہے، ہمارا بھائی ہے۔ اسی لیے گزشتہ جمعہ میں نے کہا تھا کہ اس وقت ایسی کون سی تنظیم ہے، ایسی کون سی تحریک ہے، ایسی کون سی جماعت ہے جس میں ہر کسی کو لے کر چلنے کا پیغام دیا جاتا ہے، جس میں ہر کسی کو ساتھ لینے کا پیغام دیا جاتا ہے۔ تو میں نے تحقیق کے مطابق کہا تھا کہ پوری دنیا میں اس وقت واحد جماعت وہ تبلیغی جماعت ہے، وہ تبلیغی جماعت ہے۔ اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ تبلیغی جماعت کو سمجھنے کے لیے ہمیں مت دیکھیے، تبلیغی جماعت کو دیکھنے کے لیے ہمیں مت دیکھیے۔ جن بزرگوں نے، جن اللہ والوں نے، جن اکابرین نے قربانیاں دے کر، اپنا خون دے کر اس جماعت کو کھڑا کیا، اس تحریک کو شروع کیا، آپ ان کو دیکھیے، ان کی قربانیوں کو دیکھیے، ان کی نیتوں کو دیکھیے، ان کے اخلاص کو دیکھیے، ان کے جذبے کو دیکھیے، ان کے شوق کو دیکھیے۔ ہندوستان کے اندر جب برائیاں عام ہو گئی تھیں، مولانا الیاس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کا دل رنج سے، غم سے، درد سے تڑپتا تھا، اور آپ کے سینے سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی کے پکنے سے آواز آتی ہے، ہانڈی میں آواز آتی ہے۔ تو اسی فکر کو لے کر، اسی جذبے کو لے کر مدینہ منورہ گئے، وہاں خواب میں اللہ کے نبی نے اشارہ دیا کہ آپ ہندوستان جائیں، اللہ آپ سے کام لے گا۔ تو نبی کے اشارے سے، نبی کے اشارے سے آپ نے یہ کام شروع کیا۔ اس وقت کے بڑے بڑے علماء کے سامنے آپ نے یہ کام پیش کیا، تو اس وقت کے جو بڑے بڑے علماء تھے، مفتی اعظم کفایت اللہ دہلوی، مفتی اشرف علی تھانوی، بڑے بڑے علماء نے اس جماعت کی تائید کی، تصدیق کی۔ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، الیاس نے آس کو یاس سے بدل دیا، الیاس نے آس کو یاس سے بدل دیا۔ کیا مطلب؟ ہمارے دلوں میں ایک خواہش تھی، ہمارے دلوں میں ایک آرزو تھی، ہمارے دلوں میں ایک تمنا تھی کہ کوئی ایسا کام شروع ہو، کوئی ایسی جماعت آئے جو لوگوں میں چل پھر کر دین کا کام کرے، اصلاح معاشرہ کا کام کرے، اعمال کے سدھارنے کا کام کرے، نماز روزے کو صحیح کرنے کا کام کرے۔ الیاس نے وہ خواہش کو پورا کر دیا،
الیاس نے وہ آرزو کو پورا کر دیا، یہ بڑے علماء کی تائید ہے۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، میں نے ابھی اتحاد و اتفاق پر بات کی نا، آخری بات بتا رہا ہوں، مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اتحاد و اتفاق پر کتنا زور دیا کرتے تھے۔ آپ دیکھیے، ہم صرف جماعتیں نکالتے ہیں، جماعتوں میں نکلتے ہیں، ہمارا مخصوص کام ہوتا ہے، اتنا ہی کرتے ہیں نا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اتحاد و اتفاق کی بھی جماعتیں نکالا کرتے تھے۔ مولانا الیاس صاحب کے دور میں ایک واقعہ سامنے آیا کہ کرنال ایک گاؤں ہے، وہاں کے نوابوں کے درمیان اختلاف ہو گیا ہے، وہاں کے نوابوں کے درمیان لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے۔ مولانا الیاس صاحب کو یہ خبر پہنچی کہ مسلمان نوابوں کے درمیان لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، تو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جماعتیں بنائی۔ کس لیے؟ کہ جاؤ اس کرنال گاؤں میں، ان نوابوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا کر کے آؤ، ان کو ملا جلا کراؤ، ان کو مصالحت کے لیے تیار کر کے آؤ۔ اس طرح کی بھی جماعتیں بنتی تھیں، اور یہ ایسی جماعت ہے جس میں حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی اور ہر مسلک کے لوگ اس کے اندر آتے ہیں اور اپنے اعمال سدھار کر جاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، کچھ لوگوں نے جو غلط فہمیاں پھیلا کر رکھی ہیں، وہ حقیقت میں غلط فہمیاں ہیں، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ کہ جماعت والے اللہ کے ولیوں کو نہیں مانتے، بزرگوں کو نہیں مانتے، بیکار کی بات ہے۔ میں اللہ کے گھر میں منبر رسول کے قریب بیٹھ کر جمعہ کے مبارک موقع پر لاکھوں مرتبہ قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہم جتنا اللہ کے ولیوں کو مانتے ہیں کوئی اور نہیں مانتا، کوئی اور نہیں مانتا۔ ارے آپ اگر اللہ کے ولیوں کو نکال دیں گے، دین ہم تک کہاں سے پہنچے گا؟ حضرت جبرائیل نے اللہ سے دین لے کر ہمارے نبی کو دیا، ہمارے نبی نے صحابہ کو دیا، صحابہ کے بعد ولیوں کا نمبر آتا ہے۔ آپ ولیوں کو نکال دیں گے، ہم تک دین کس نے پہنچایا؟ ہم تک ایمان کس نے پہنچایا؟ ہم تک قرآن کس نے پہنچایا؟ یہ بات غلط پھیلائی گئی کہ ہم ولیوں کو نہیں مانتے، بزرگوں کو نہیں مانتے، سراسر غلط بات ہے۔ بڑے ولی سے لے کر چھوٹے ولی تک جتنے اولیاء ہیں ہم سب کو مانتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہم ولیوں کو مانتے ہیں، ولیوں سے مانگتے نہیں۔ ولیوں کو مانتے ہیں، ولیوں سے مانگتے نہیں۔ مانگتے کس سے ہیں؟ جس اللہ نے ان ولیوں کو پیدا کیا ہے اس سے مانگتے ہیں، بس فرق اتنا ہے، اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں۔ تو جو غلط فہمیاں ہیں، ان غلط فہمیوں کو دور کیجئے۔ ہم سارے بزرگوں کو مانتے ہیں، سارے ولیوں کو مانتے ہیں، درود و سلام کو مانتے ہیں۔ اللہ کے نبی کے دربار پر جائیں، وہاں ہم دل کھول کر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی اس درود و سلام کا جواب بھی دیتے ہیں۔ ہم یہاں رہ کر درود و سلام پڑھتے ہیں، فرشتے لے جا کر اللہ کے نبی کو پہنچاتے ہیں۔ غلط باتیں خامخواہ پھیلائی جاتی ہیں، آپ ان غلط افواہوں میں، غلط باتوں میں نہ آئیں۔ آپ اس جماعت پر بھروسہ کریں، اور کبھی وقت لگا کر دیکھیں، پہلے جائیں تو صحیح، 3 دن وقت لگا کر دیکھیں، 10 دن وقت لگا کر دیکھیں، 1 چھلا وقت لگا کر دیکھیں۔ آپ کی زندگی نہ بدلے تو کہنا، آپ کے ایمان میں اضافہ نہ ہو تو کہنا۔ اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا